اسلام علیکم جی, F1 جوڑا پلاٹ boulevard کی بیک ہے جی, زبردست پلاٹ ہے, 10 مرلے کے, 3570, یہ ان کا فرنٹ ہے اور یہ روڈ ویو ہے ان کا, جوڑا پلاٹ ہے جی, اچھی لوکیشن کے پلاٹ ہے دونوں, گھر بنے ہوئے ہیں گھروں کے جرمٹ پہ, یہ فرنٹ ویو ہے, ساتھ ہی مین روڈ ہے, کیوں